अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान रिदा फातिमा और आप देख रहे हैं जुर्म कहानी, वो प्रोग्राम जहां हकीकतें छुपाई नहीं जाती बल्कि बेनकाब की जाती हैं, जहां गुनहगारों के चेहरे सच की रोशनी में नजर आते हैं और जहां हर जुल्म, हर धोखा और हर दरिंदगी को बेरहम सच्चाई के आईने में दिखाया जाता है। ये मुआशरा किस सिमत जा रहा है? क्या कानून सिर्फ ताकतवर के लिए है और बेगुनाह जो हर रोज बेबसी की चक्की में पिस रहे हैं, क्या वो कभी इंसाफ देख सकेंगे? क्या हम जुल्म के खिलाफ खड़े होंगे या फिर खामोशी की जंजीरों में जकड़े रहेंगे? जुर्म कहानी सिर्फ एक प्रोग्राम नहीं बल्कि एक जंग है, जुल्म के खिलाफ, बेहिसी के खिलाफ और उन मुजरिमों के खिलाफ जो कानून को अपने कदमों तले रोंदना चाहते हैं। जी हाँ, आज की कहानी सिर्फ एक कत्ल की नहीं बल्कि इंसानियत की शिकस्त, रिश्तों की बेकदरी और कानून की बेबसी की कहानी है। ये कहानी है मोहब्बत की आड़ में छिपे एक ऐसे खौफनाक खेल की जहां जज्बात का कत्ल हुआ, रिश्तों को नोचा गया और एक मासूम जिंदगी वहशत के अंधेरे में धकेल दी गई। ये महज एक दास्तान नहीं बल्कि एक सवाल है, क्या हम उन मजलूमों की आवाजें बनेंगे या हमेशा की तरह खामोश रहेंगे? आइए इस खौफनाक जुर्म के पर्दे चाक करते हैं और देखते हैं कि इंसाफ के ऐवानों में सच की गूंज कब तक सुनाई देगी। नाजरीन, जहां मोहब्बत, रिश्ते और खूनी ताल्लुकात सब कुछ होना चाहिए था, वहीं हैवानियत, बेरहमी और सफाकियत ने अपनी जड़ें मजबूत कर ली। कराची जो कभी रोशनियों का शहर कहलाता था, अब ऐसे खौफनाक जराइम की जद में आ चुका है जहां इंसानियत शर्मिंदा हो जाती है। कराची के इलाके कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने न सिर्फ कानून बल्कि इंसानी ज़मीर को भी झंझोड़ कर रख दिया। राबिया नामी खातून जो कभी मोहब्बत और एतमाद के ख्वाब लेकर वक्कास के साथ रिश्ता इज़्दिवाज में बंधी थी, आज अस्पताल के बर्न वार्ड में जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला है। नाजरीन, कराची के इलाके कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने न सिर्फ कानून बल्कि इंसानी ज़मीर को भी झंझोड़ कर रख दिया। राबिया नामी खातून जो कभी मोहब्बत और एतमाद के ख्वाब लेकर वक्कास के साथ रिश्ता इज़्दिवाज में बंधी थी, आज अस्पताल के बर्न वार्ड में जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला है। और उसका मुजरिम वही शख्स जिसने उसे मोहब्बत के सब्ज बाग दिखाए, जिसके साथ उसने अपनी जिंदगी के सुनहरे ख्वाब सजाए, उसका अपना शोहर वक्कास। वहशत और दरिंदगी के इस वाक़े की मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। कराची के इलाके मैरान टाउन में 15 मार्च को एक इंतहाई लर्जा खेज वाक़या पेश आया। वकास नामी शख्स ने अपनी ही बीवी राबिया पर मट्टी का तेल छिड़क कर आग लगा दी। जुर्म का सबब गैर अज़वाजी ताल्लुकात पर एतराज़। राबिया ने अपनी पसंद से 2 साल कबल वकास से शादी की थी, मगर शादी के कुछ ही अरसे बाद शोहर का रवैया बदल गया। वकास न सिर्फ बीवी पर तशद्दुद करता बल्कि दीगर ख़ातीन में भी दिलचस्पी रखता था। 14 मार्च की रात जब वकास घर देर से आया तो राबिया ने इससे सवालात किए। शायद उसे उम्मीद थी कि वो अपनी गलती मानेगा, या शायद वो चाहती थी कि उसका शोहर सुधर जाएगा, मगर हुआ उसके बरक्स। वकास जो पहले ही तैश में था, एक वहशी दरंदे की तरह उस पर झपटा और वहशियाना तरीके से उसे पीटना शुरू कर दिया। राबिया की चीखें किसी ने न सुनी, उसके आंसू किसी ने ना देखे, लेकिन यह सब काफ़ी नहीं था। वकास की हैवानियत इंतहा पर थी। वो किचन में गया, पेट्रोल की बोतल उठाई और अपनी ही बीवी पर उंडेल लिया। अगले ही लम्हे उसने माचिस जलाई और देखते ही देखते राबिया को आग की शोलों ने अपनी लपेट में ले लिया। नाजरीन, ये एक लम्हा फिक्रिया है। क्या शादी के मुकद्दस रिश्ते की यही हैसियत रह गई है कि इख्तिलाफ राय पर औरतों को जला दिया जाए? क्यों कुछ मर्द औरत को महज एक मिल्कियत समझते हैं जिस पर वो अपनी मर्जी से जुल्म कर सकते हैं? क्या हमारा अदालती और समाजी निज़ाम ऐसे मुजरिमान के लिए नर्म है? अगर यही रविश जारी रही तो क्या ख़वातीन खुद को कभी महफूज तसव्वुर कर सकेंगी? नाजरीन, वो चीखी, वो तड़पी, लेकिन वकास के दिल में ज़रा भी रहम ना आया। वो अपनी वहशत की आग में सब कुछ जलाकर खुद वहाँ से फ़रार हो गया। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर। पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए वकास को अजीमपुरा के इलाके से गिरफ़्तार कर लिया। अब वो हवालात में बंद है, मगर क्या इसके गुनाह का किफ़ारा है? पुलिस के मुताबिक 2 साल कबल वकास और राबिया ने अपनी मर्ज़ी से शादी की थी, लेकिन इस खुशी के दोनों की ज़्यादा उम्र न थी। वक़्त के साथ मोहब्बत की जगह शक, बेवफाई और तशद्दुद ने ले ली। वकास जो एक फैक्ट्री में मुलाजमत करता था,
اپنی بیوی پر معمولی باتوں پر ہاتھ اٹھانے لگا، لیکن ظلم کا یہ سلسلہ تب حد سے بڑھ گیا جب رابعہ نے اپنے شوہر کی دوسری عورتوں سے تعلقات پر اعتراض کیا۔ ایک بیوی کی حیثیت سے اس نے صرف اپنا حق مانگا تھا، لیکن جواب میں اسے وحشت، بے دردی اور آگ کے شعلے ملے۔ رابعہ اس وقت سول اسپتال کے بزنس وارڈ میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی ہے۔ اس کا جسم جھلس چکا ہے، مگر شاید اس کا دل اس سے بھی زیادہ زخمی ہے۔ سوال یہ ہے کہ ایسے درندے کب تک آزاد گھومتے رہیں گے؟ کب تک محبت کے نام پر عورتوں پر ظلم سہنا پڑے گا؟ کیا وقاص کو اس کے جرم کی سزا ملے گی جو دوسری عورتوں کے لیے عبرت بنے، یا پھر انصاف کا یہ نظام ایک اور رابعہ کے جلنے کا انتظار کرے گا؟ دوسری طرف کراچی کے علاقے سپر ہائی وے پر ایک اور خوفناک واقعہ پیش آیا، جہاں 10 سالہ عثمان سلمان کو اسی ہی کے گھر میں قتل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق عثمان کی لاش ایک کمرے سے برآمد ہوئی، جبکہ گھر کے دیگر افراد دوسرے کمرے میں سو رہے تھے۔ قتل کا سب سے لرزہ خیز پہلو یہ ہے کہ وہ جس دوپٹے سے عثمان کا گلا گھونٹا گیا وہ اس کی بہن کا تھا۔ پولیس کو شبہ ہے کہ اس قتل کے پیچھے کوئی خاندانی تنازع ہو سکتا ہے۔ یہ خاندانی بنیاد طور پر پنجاب سے تعلق رکھتا ہے اور گزشتہ 2-3 سال سے کراچی میں مقیم تھا۔ تفتیش جاری ہے، مگر سوال یہ ہے کہ ایک معصوم بچے کو کیوں اور کس نے بے دردی سے قتل کیا؟ کراچی میں 2 لرزہ خیز واقعات نے انسانیت کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے۔ مہران ٹاؤن میں ایک شخص نے اپنی بیوی کو غیر ازدواجی تعلقات کے اعتراض کرنے پر رابعہ کو مٹی کے تیل چھڑک کر آگ لگا دی، جبکہ سپر ہائی وے پہ 10 سالہ عثمان سلمان کو گلا گھونٹ کر قتل کر دیا گیا ہے۔ پولیس نے ملزم وقاص کو گرفتار کر لیا ہے، جبکہ عثمان سلمان کی قتل کی تحقیقات جاری ہیں۔ یہ واقعات ہمارے معاشرتی بگاڑ میں خواتین اور بچوں کو بڑھتے ہوئے عدم تحفظ کی نشانی ہے۔ سوال یہ ہے کہ ہمارے عدالتی اور سماجی نظام ایسے جرائم کو روکنے میں کیا ناکام ہو چکا ہے؟ یہ واقعات معاشرتی تنزلی کا کھلا ثبوت ہیں۔ ایک طرف عورتوں پر تشدد، دوسری طرف بچوں کا بے دردی سے قتل۔ یہ سب ہمیں کس جانب لے کر جا رہا ہے؟ کیا ہمارے سیکیورٹی ادارے ایسے شفاف مجرمان کو روکنے میں ناکام ہو رہے ہیں؟ اگر قانون کی گرفت کمزور ہو رہی ہے تو ایسے جرائم مزید بڑھیں گے۔ سوال یہ ہے کہ کب تک خواتین اپنی زندگیاں ظلم کی بھیڑ چڑھاتی رہیں گی، اور کب تک معصوم بچے اپنے ہی گھروں میں غیر محفوظ رہیں گے؟ کیا ہم بطور معاشرہ ایسے جرائم کے خلاف مضبوط آواز اٹھانے کے لیے تیار ہیں، یا پھر آنے والے وقت میں مزید ایسے خوفناک واقعات کا سامنا کرنا پڑے گا؟ ناظرین، یہاں لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے، تو ہمارے ساتھ رہیے گا کیونکہ جرم کہانی ابھی باقی ہے۔ انسانی رشتوں کی قدریں کہاں کھو گئی؟ کیا محبت کا مطلب قربانی ہے یا خود غرضی؟ کب تک محبت کے نام پر دھوکہ، فریب اور خون بہایا جاتا رہے گا؟ جی ہاں، میرٹھ کے ایک پرامن گھر میں جو کچھ ہوا وہ نہ صرف بے وفائی کی انتہا تھی بلکہ درندگی کی بدترین مثال تھی۔ یہ کہانی ہے ایک شوہر کی جو اپنی بیوی پر اندھا اعتماد کرتا تھا، ایک بیوی کی ہے جو محبت کے نام پر شیطان بن بیٹھی، اور ایک ایسے شخص کی جس نے ہوس اور لالچ میں انسانیت کی تمام حدیں پار کر دی۔ یہ قتل نہیں، ایک چیختا ہوا سوال ہے، کیا محبت کے نام پر حیوانیت جائز ہو گئی ہے؟ مرچنٹ نیوی کا افسر سوربھ راجپوت، جس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ جس عورت کے ساتھ اس نے 7 پھیرے لیے وہی ایک دن اس کی زندگی کا سب سے بھیانک خواب بن جائے گی۔ 2016 میں سوربھ اور مسکان کی شادی ہوئی۔ وہ جوڑی کی طرح جیتے، ایک بچی کے ماں باپ بنے، مگر شاید قسمت میں کچھ اور لکھ چکی تھی۔ سوربھ نوکری کی وجہ سے اکثر گھر سے دور رہتا تھا، اور یہی دوری ان کے رشتے میں دراڑیں ڈالنے لگی۔ مسکان کے دل میں محبت کی جگہ بے وفائی نے لے لی۔ پڑوسی ساحل شکلا، جو پہلے صرف ایک اجنبی تھا، اب اس کی زندگی کا سب سے اہم حصہ بن چکا تھا۔ ایک چھپ چھپ کر ہونے والی محبت جو اب حد سے بڑھ چکی تھی۔ سوربھ کو جب اپنی بیوی کے رویے میں بدلاؤ محسوس ہوا تو وہ چونک گیا۔ اس نے سوال کیے، جھگڑے ہوئے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ جن سوالوں کے وہ جواب ڈھونڈ رہا تھا وہی اس کی زندگی کا خاتمہ بن جائیں گے۔ اور پھر 4 مارچ کی وہ منحوس رات آ گئی، جس رات محبت کے نام پر درندگی نے جنم لیا۔ ناظرین، یہ کوئی فلمی کہانی نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ معاشرے میں ایسے گھنونے جرائم کیوں بڑھ رہے ہیں؟ کیا محبت کی آڑ میں شفاقت کا یہ کھیل کوئی نیا رجحان بنتا جا رہا ہے؟ کس طرح ایک عورت اپنے شوہر کو قتل کرنے کے لیے اتنی بے رحم ہو سکتی ہے؟ اور یہ مرد جو اس قتل میں ساتھ دیتا ہے، کیا اس سے لمحہ بھر بھی پچھتاوا نہیں ہوتا؟
کہ ہمارا معاشرہ انسانی قدروں سے اتنا خالی ہو چکا ہے کہ لوگ ایک دوسرے کی جان لینے سے پہلے ایک لمحہ بھی نہیں سوچتے۔ رات کا سناٹا گہرا تھا۔ سورب دن بھر کے کام کے بعد تھکا ہارا گھر لوٹا تھا۔ اسے کیا معلوم تھا کہ اس کی زندگی کی آخری رات ہوگی۔ مسکان کے اپنے منصوبے پر عمل کرنے کا وقت آ چکا تھا۔ پہلے کھانے میں بے ہوشی کی دوا پلائی گئی اور جیسے ہی سورب بے سود ہو کر بستر پر گرا، شیطانیت کی بازی شروع ہو گئی۔ ساحل شکلا پہلے سے تیار تھا، اس کے ہاتھ میں چمکتا ہوا چاقو، آنکھوں میں وحشت اور دل میں کوئی رحم نہیں تھا۔ وہ چاقو بار بار سورب کی جسم میں اتارتا گیا، ایک وار، دوسرا وار اور تیسرا وار۔ خون ہر طرف پھیل چکا تھا، مگر دونوں محبت کے نشے میں اندھے ہو چکے تھے۔ دل دہلا دینے والی بات یہ تھی کہ جب سب اسی گھر میں ہو رہا تھا جہاں دوسرے کمرے میں سورب کی 5 سالہ بیٹی سو رہی تھی۔ یہ قتل نہیں تھا، یہ محبت کے نام پر کی گئی سب سے بھیانک غداری تھی۔ قتل کے بعد لاش کو ٹھکانے لگانے کے لیے بھی ایک شیطانی منصوبہ بنایا گیا۔ دونوں نے لاش کے 15 ٹکڑے کیے اور پھر ان ٹکڑوں کو ایک بڑے ڈرم میں ڈال کر سیمنٹ سے بھر دیا تاکہ کسی کو اس کی موجودگی کا پتہ نہ چلے۔ اپنے جرم کو چھپانے کے لیے مسکان نے اپنی بیٹی کو والدین کے گھر چھوڑا اور ساحل کے ساتھ شملہ روانہ ہو گئی، جہاں وہ چھٹیاں گزارنے کا منصوبہ بنا رہی تھی۔ لیکن کہتے ہیں نا کہ سچ زیادہ دیر تک چھپا نہیں رہتا۔ مسکان کی ماں کو جب اپنی بیٹی کے رویے پر شک ہوا تو اس سے سوالات شروع کر دیے۔ بار بار پوچھنے پر آخرکار مسکان نے اپنا گناہ قبول کر لیا، جس کے بعد اس کے والدین نے اسے پولیس کے حوالے کر دیا۔ پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے دونوں ملزمان کو گرفتار کیا اور سورب کے لاش کے ٹکڑے برآمد کر لیے۔ جیسے کہ میں بتانا چاہوں گی، مجھے کل شام کو میری ممی کا فون آیا اور انہوں نے مجھے یہ بولا کہ میرے چھوٹے بھائی کا مرڈر ہو گیا ہے۔ تو میں نے اپنی ممی کو یہ کہا کہ میں پہنچ رہی ہوں، آپ گھبراؤ مت، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو اتنی جیسی میں پہنچی ہوں اور مجھے بس میری ممی نے یہ بولا کہ تو سیدھا تھانے آ۔ تھانہ پہنچنے کے بعد مجھے بس یہی سمجھ آیا کہ اب تو انہوں نے جو کرنا تھا وہ کر دیا، کیونکہ اس لڑکی کا پہلے سے ہی افیئر تھا۔ وہ اپنے گھر سے پہلے ہی ایک بار بھاگ چکی تھی اور 5 دن سے غائب تھی، جو کہ میرا چھوٹا بھائی میرے گھر پہ تھا، پیپر دینے کے لیے آیا ہوا تھا۔ اور اس کے بعد یہ سب ہوا اور وہ آیا اور اس کو یہ بولا گیا کہ وہ گھومنے گئی تھی، وہ کسی لڑکے کے ساتھ تھی 5 دن تک۔ اور اس کے بعد اب اسے ہم نے یہی بولا تھا کہ تو اتنا پیسہ کما کے لا رہا ہے تو ساودھان رہنا اور اس پیسے کا کسی سے ذکر مت کرنا، تو ہم سے کر پر تو کسی غیر آدمی پہ مت کرنا۔ اور پتہ نہیں اسے کیسے بہلا فسلا کے پورا کا پورا پیسہ انہوں نے ہڑپ لیا۔ ایک پورا 50 لاکھ کا مکان ہے، 4 پہیے کی گاڑی ہے، ہیرے جواہرات ہیں، گولڈ کے ٹاپس ہو گئے، ڈائمنڈ کی رنگ ہو گئیں، چین ہو گئی 1.5 پونے 2 لاکھ کی، یہ ساری چیزیں تھیں۔ اس کے علاوہ 1.5 لاکھ کا موبائل 16 پرو، آئی فون 16 پرو، جو کہ اس کی بہن کو دیا گیا ہے۔ آپ مجھے ایک چیز بتائیے، جس کے پاپا کسی سنار کی دکان میں لیبر کا کام کرتے ہوں گے، ان کے پاس کہاں سے آ جائے گا اتنا پیسہ جو وہ لے پائیں؟ وہ تو سب جب سے میرا بھائی گیا ہے تب سے ان کی چاندی بنی ہے، اور اس پیسے کا انہوں نے پورا اپیوگ کر کے اپنی زندگی بنا لی ہے۔ اور اب انہیں مجھے جو لگ رہا ہے، انہیں تو جو چاہیے تھا وہ مل گیا ہے۔ میں نے اس کا اتر آپ کو پہلے ہی دے دیا ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا، وہ لڑکی پہلے بھی بھاگ گئی تھی، وہ پہلے سے ہی کیریکٹر میں خراب تھی، پر میرے بھائی کو اس کو اتنا زیادہ پیار تھا، اس پہ اتنا اندھا بھروسہ کرتا تھا کہ اس کے بغیر اس کا چلتا نہیں تھا۔ جس میں کہ سوچو آپ، میرے گھر ابھی دیکھ پا رہے ہوں گے کہ کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہے میرے گھر میں۔ اچھا کہتے ہیں نا، ویل سیٹل فیملی ہے میری، اور اس کی فیملی میں کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس کو تو یہی لگا نا کہ میں سب کچھ دیکھوں اور جاؤں۔ اس کا پلاننگ ہی یہی تھی، اور اس نے پہلے سے ہی پلاننگ کر کے چلی تھی کہ مجھے یہ سب لے لینا ہے اور میں نکل جاؤں گی۔ اسے یہ نہیں پتا تھا کہ میں پھنس جاؤں۔ ناظرین، یہ سوالات پھر سے ہمارے سامنے کھڑے ہیں۔ کیا محبت کے نام پر دھوکہ دینا جائز ہو چکا ہے؟ کیا خواہشات کے اندھے طوفان میں انسانی رشتوں کی کوئی اہمیت نہیں رہی؟ سورب راجپوت کا خون چیخ چیخ کر سوال کر رہا ہے، مگر کیا کوئی جواب دے گا؟ یہ قتل صرف ایک شخص کا نہیں بلکہ رشتوں، بھروسے اور انسانیت کا قتل ہے۔ سوال یہ ہے کہ ایسے گھنونے جرم کی روک تھام کے لیے
हुकूमत और कानून नाफिज करने वाले इदारे क्या कर रहे हैं? क्या हमारा अदालती निज़ाम इन सफ़ाक मुजरिमान को ऐसी सज़ा दे सकेगा जो दूसरों के लिए मिसाल बने? ऐसे जराइम का बढ़ता हुआ रुझान इस बात का सबूत है कि मुआशरे में अखलाक की गिरावट खतरनाक हद तक पहुंच चुकी है। कब तक मासूम बच्चे अपने ही वालिदैन के हाथों यतीम होते रहेंगे? कब तक वफा के नाम पर धोखा दिया जाता रहेगा? अगर ऐसे दरिंदों को जल्द और सख्त सजा ना दी गई तो शायद कल कोई और घर इसी हैवानियत का शिकार बने। पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के जिला मानसहरा से एक ऐसा शर्मनाक और अफसोसनाक वाक़या सामने आया है जिसने तालीमी इदारों में मौजूद सिक्योरिटी और निगरानी के निज़ाम पर संगीन सवालात खड़े कर दिए। पुलिस ने एक सरकारी स्कूल के उस्ताद को गिरफ्तार किया है जिस पर तालिबात की नाजेबा वीडियोस बनाने और उन्हें ब्लैकमेल करने का इल्जाम है। पुलिस का कहना है कि मुलजिम से 91 नाजेबा वीडियोस बरामद की गई हैं जो 3 मुख्तलिफ तालिबात की हैं। मानसहरा के थाना लसा नवाब के इलाके में एक इंतहाई दिल दिला देने वाला वाकया पेश आया, जहां जेर तालीम बच्चियों की वीडियोस बनाने वाले एक सरकारी स्कूल के SST टीचर तुफैल को गिरफ्तार कर लिया गया। तफ्तीश के दौरान मुलजिम के मोबाइल से बड़ी मिकदार में गैर अखलाकी मवाद बरामद हुआ। मुलजिम से जो मोबाइल था उसको रिकवर किया है और मोबाइल में जो उसके स्कूल में जो वीडियोस थी जो बनी हुई थी मुतासरा लड़की और दीगर 2 लड़कियों की, वो भी उसमें से रिकवर हुई हैं। उसके खिलाफ हमने उसको फोरेंसिक के लिए लैब भेजा है। तो मुलजिम को हमने कोर्ट में पेश करके उसको अभी जेल में शिफ्ट कर दिया है। तो इंशाल्लाह बाकी जो भी तफ्तीश है उसको हम देख रहे हैं। इंसानी हकूक के कारकुन रजा तनोली का कहना है कि ऐसे वाकयात को इज्जत के नाम पर दबाया जाता है जो बिल्कुल गलत है। इनके मुताबिक वाकया रिपोर्ट करने वाली बच्चियां हीरो हैं। मकामी थाने के इनकार और DPO की मुदाखलत के बाद मुकदमा दर्ज हुआ। ये वाकया सिर्फ एक स्कूल या एक उस्ताद का मामला नहीं बल्कि हमारे पूरे तालीमी निज़ाम पर एक बदनुमा दाग है। सवाल ये पैदा होता है कि स्कूल जैसी मुकद्दस जगह पर पढ़ाने वाले लोग ऐसी हरकतें कैसे कर सकते हैं? असातिज़ा जिन्हें एक रूहानी मुकाम दिया जाता है वो ऐसी घटिया हरकतों पर कैसे उतर आते हैं? क्या ये महज एक इत्तेफाक है या हमारे मुआशरे में अखलाक की गिरावट इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि उस्ताद भी ब्लैक मेलिंग जैसे जराइम में मुलविस होने लगे हैं? इस तरह के मुजरिम आखिर कैसे इतने एतमाद के साथ इतने घनौने जराइम कर लेते हैं? जब वो हम पुलिस के पास आते हैं तो पुलिस भी फौरी तौर पर उसकी FIR नहीं करती, फिर DPO के पास आना पड़ता है और जब वो यहाँ से मुदाखलत करते हैं तो तब जाकर FIR होती है। तो चाहिए ये कि फौरी तौर पर FIR होनी चाहिए और ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये चाहता है हमेशा और उसकी ये कोशिश होती है कि जब भी ऐसे केसेस हों वो रिपोर्ट ज़रूर हों, क्योंकि जब तक केसेस रिपोर्ट होंगे तो तब उन पे कुछ किसी न हद तक बात उठेगी, लोग बात करना शुरू करेंगे और फिर उसके हल की तरफ भी जाया जाएगा। मकामी सहाफ़ी शरफजुल गुजर ने इंकशाफ किया कि मुलजिम तुफैल के मोबाइल से तकरीबन 100 वीडियोस बरामद हुई। पुलिस ने इस मालूमात को फिलहाल अवाम से छुपाया हुआ है। जिला के एजुकेशन ऑफिसर इस वाक़े को मामूली करार दे रहे हैं जो इंतहाई अफसोसनाक है। हमें अपने तौर पे चूँकि हम एक अरसा से सहाफ़त से वाबस्ता हैं और अपने कुछ ज़राए हैं, कुछ रिसोर्सेज हैं, तो हमें पता चला है कि तकरीबन कुछ 100 के करीब जो वीडियोस जो हैं वो पुलिस ने बरामद कर ली हैं। 100 के लगभग हैं, 100 से थोड़ी सी कम है और इसमें मज़ीद भी बरामद हो सकती हैं। चूँकि इस हवाले से ये 100 के करीब जो वीडियोस बरामद होना ये एक बहुत बड़ी बात है और ये एक छोटी मामूली सी बात नहीं है। इस पे ये सिर्फ हो सकता है ये अकेला हो, मगर ये भी हो सकता है कि इसके साथ बहुत सारे लोग हों। चूँकि एक टीचर जो ख़ास करके हमारे रवायती टीचर हैं वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इतना नहीं जानते, एडिटिंग नहीं जानते, बाकी कैसे वीडियो को एडिट करना है, किसी को भेजना है, शेयर करना है, तो इस हवाले से और लोग भी इसके साथ मुलव्वस हो सकते हैं। असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर तौसीफ खान के मुताबिक मुलज़िम तुफैल को मुअत्तल कर दिया गया है और इसके खिलाफ इंक्वायरी कमेटी कायम कर दी गई है। नाजरीन, ये वाक़या एक बार फिर साबित करता है कि हमारे तालीमी इदारों में निगरानी का निज़ाम इंतहाई कमज़ोर है। एक उस्ताद सालों तक तालिबात का इस्तेहसाल करता रहा मगर स्कूल इंतज़ामिया बेखबर रही। क्या हमारे तालीमी इदारों में उस्तादा की स्क्रीनिंग का कोई मौसर निज़ाम मौजूद नहीं है? ये भी सोचने की बात है कि ऐसे वाक़यात के बाद मुतासरीन के घर वाले भी अक्सर खामोश रहने को तरजीह देते हैं। क्या हमारे मुआशरे में इंसाफ का निज़ाम इतना कमज़ोर है कि मुतासरीन अपने हक़ के लिए आवाज़ बुलंद करने से भी डरते हैं? ये मामला सिर्फ एक उस्ताद की गिरफ्तारी पर ख़त्म नहीं होना चाहिए। ज़रूरत इस अमर की है कि मुल्क भर के तमाम तालीमी इदारों में सख्त निगरानी और चेक एंड बैलेंस का निज़ाम बनाया जाए ताकि मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात को रोका जा सके।
اس حوالے سے قانون نافذ کرنے والے ادارے، تعلیمی محکمے اور والدین سب کو مل کر اقدامات کرنا ہوں گے، ورنہ ایسے واقعات کے دہرانے کا سلسلہ کبھی نہیں رکے گا۔ مانسہرہ پولیس کی سائیکاٹرسٹ لبنہ سفیر کا کہنا ہے کہ اکثر بچیاں تعلیم چھوڑنے کے خوف سے بلیک میل ہوتی ہیں اور والدین کو اصل بات بتانے سے گھبراتی ہیں۔ ان کے مطابق والدین کو بچیوں کے لیے دوستانہ ماحول فراہم کرنا چاہیے۔ وہ بچی سمیت باقی بچیاں بھی صرف اس فیئر کی وجہ سے گھر میں نہ بتا سکیں کہ اگر ہم نے گھر میں انفارم کر دیا تو ہماری پڑھائی روک دی جائے گی اور ہمیں مزید پڑھنے نہیں دیا جائے گا، اور اس ڈر کی وجہ سے وہ اس کے ظلم کو سہتی رہیں اور 2 سال تک وہ ٹارچر ہوتی رہی۔ میرا میسج پیرنٹس کو یہ ہے کہ کائنڈلی اپنی بچیوں کو اعتماد میں لیں، تاکہ وہ اگر باہر اسکول پہ یا ورک پلیس پہ اکیڈمک ایریا میں وہ اسی طرح سے بلیک میل ہو رہی ہیں یا ہیراسمنٹ کا شکار ہو رہی ہیں تو وہ آپ کو آ کے بتا سکیں اور آپ ان کے خلاف ایکشن لے سکیں۔ متاثرہ بچی کے بھائی نے کیمرے کے سامنے آنے سے انکار کرتے ہوئے شکایت کی کہ FIR کی کاپی سوشل میڈیا پر شیئر کر کے ان کی بہن کی حوصلہ افزائی کی بجائے حوصلہ شکنی کی گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ ایسا محسوس ہوا جیسے ملزم طفیل نہیں بلکہ وہ خود مجرم ہیں۔ ناظرین، جرم کی دنیا اندھیر نگری کی طرح ہے جہاں لالچ، نفرت اور خود غرضی کے سائے منڈلاتے رہتے ہیں، لیکن یاد رکھیں اندھیرے چاہے کتنے بھی گہرے ہوں، انصاف کی روشنی ہمیشہ اپنا راستہ بنا لیتی ہے۔ ہر جرم ایک سبق چھوڑ جاتا ہے، ہر مجرم کی کہانی عبرت کی ایک تحریر ہوتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ان کہانیوں سے سیکھیں، خود کو اور معاشرے کو محفوظ رکھنے کے لیے قانون، اخلاقیات اور انسانیت کی حدود کو نہ صرف پہچانیں بلکہ اس پر عمل بھی کریں۔ یہ تھی آج کی جرم کہانی، ایک ایسی داستان جو حقیقت پر مبنی تھی، سبق آموز اور سنسنی خیز بھی۔ اگلی بار پھر حاضر ہوں گے نئی کہانیوں کے ساتھ، جہاں جرم بے نقاب ہوگا اور انصاف کی گونج سنائی دے گی۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔